السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ اداس ہو رہے ہوں تو ایک بڑا آسان طریقہ ہے اپنے آپ کو خوش ہونے کا یا اسپرچولی انہانس کرنے کا. وہ طریقہ کیا ہے؟ کسی کی مدد کرنا. وہ مدد مالی ضروری نہیں ہے، وہ کسی بھی طریقے کی مدد ہو سکتی. کسی کو خوش کر دینا انسان کو روحانی خوشی دیتا ہے اور وہ اسپرچولی ایلیویٹ ہو جاتا ہے. تو جب کبھی آپ کو ایسا لگے کہ آپ کو اسپرچول انہانسمنٹ کی ضرورت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بڑا کنیکٹڈ بنایا ہے، بڑے کنیکٹڈ ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے سے، کہ وہ ایک دوسرے سے جڑے رہنے سے اور ایک دوسرے کو جوڑنے سے اور ایک دوسرے کی ٹوٹی چیزوں کو جوڑنے سے خوش ہوتے ہیں، ایلیویٹ ہوتے ہیں. ان کو ایک اندرونی خوشی ملتی ہے، روحانیت جاگتی ہے، اور اندر کا یہ جو فرعون ہے نا، یہ جو سختی ہے دل کی، یہ مرتی. ٹرائی کر کے دیکھیں اور مجھے بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.